آداب ناظرین، جے کے اہلی نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. آئیے نظر ڈالتے ہیں آج کی خاص خبر پر. ورکرز کے لیے تھی بیسیکلی. میں نے ریسنٹلی ابھی اس پروجیکٹ میں جوائن کیا ہے. اس سے پہلے میں ریاسی ڈسٹرکٹ میں کام کرتی تھی. ایسی ڈی پی مجھے 4-5 دن ہوئے یہاں جوائن کیے ہوئے. ہمارے پاس ایک اسکیم ہے پوشن ابھیان، جس کی میں اسٹیٹ نوڈل آفیسر بھی ہوں. اسی اسکیم کے سلسلے میں میں نے ان لوگوں کو بلایا اویئرنیس دینے کے لیے. اور ایک انٹروڈکشن بھی تھی. ابھی ابھی ڈپارٹمنٹ جوائن کیا ہے تو میں چاہتی تھی کہ میں اپنی ورکر، اپنی ہیلپر سے پرسنلی ملوں تاکہ مجھے پتہ چلے یہ میری ہیلپر ہے، یہ ورکر ہے. تو آنگن واڑی میں بہت ساری اسکیمس ہیں. لوگوں کو ہمارے ڈپارٹمنٹ کے بارے میں بہت مس انڈرسٹینڈنگ ہے کہ خالی نیوٹریشن ہے. یہاں نیوٹریشن نہیں ہے. نیوٹریشن کے علاوہ ہمارے پاس اور بڑی بہت ساری سروسز ہیں جو ہم دیتے ہیں، جس میں پری اسکول ایجوکیشن ہوگی، ہمارا امیونائزیشن ہو گیا. سب سے اہم ہمارے لیے آ گیا پوشن ابھیان. پوشن ابھیان میں کیا ہے، ایک ایسی اسکیم ہے جو میل نیوٹریشن بچوں کے لیے، جو ایسے بچے جو ذہنی اور جسمانی طور پہ کمزور ہوتے ہیں ان بچوں کے لیے گورنمنٹ آف انڈیا نے ایک اسکیم ہمارے اسٹیٹ میں لانچ کی ہے، جس کی میں آپ سے پہلے بھی کہا کہ اسٹیٹ نوڈل آفیسر بھی ہوں. اس سلسلے میں چاہتی ہوں کہ منڈی میں ابھی ایسا کچھ اس پوشن ابھیان پہ کام نہیں ہوا یا میرے ڈسٹرکٹ میں ابھی پلان نہیں بنا، اس سلسلے میں ہمیں بہت سارے کام کرنے ہیں. اس کے علاوہ میرے پاس ایک بہت اچھی اسکیم ہے پی ایم وی وائی کی، جس میں جو پریگننٹ عورتیں ہیں جن کا پہلا ایشو ہے.